अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सबत भी और आपको अपने डिजिटल चैनल पर खुश आमदीद कहती हूं। और इस व्लॉग में हम बात करेंगे चेयरमैन पीटीआई के लिए पैदा होने वाली नई मुश्किलात के बारे में और पीटीआई ने किन 3 सहाफ़ियों का बायकॉट कर दिया है। और इसके अलावा आपको ये भी बताएंगे कि मियां नवाज शरीफ कल 26 अक्टूबर है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश होने के लिए जा रहे हैं। तो इस हवाले से अपडेट्स आपके साथ इस वीडियो में शेयर करेंगे। इससे पहले चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आसानी आपको मिलता रहे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको बताएं कि अमेरिकी डॉलर की एक बार फिर कद्र में मुसलसल इजाफा होना शुरू हो चुका है। आज कारोबार के आगाज में ही डॉलर इंटरबैंक में मजीद महंगा हुआ है। इंटरबैंक में डॉलर 57 पैसे महंगा होने के बाद 280 रुपए का हो गया, जबकि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आज कारोबार का मुस्बत रुझान देखने में नजर आया। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का 100 इंडेक्स 407 पॉइंट्स के इजाफे से 51,435 पर आ चुका है। और इसके अलावा जो है आपको सबसे अहम खबर जो बताएं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से पाकिस्तान में आइंदा साल होने वाले आम इंतखाबात पर गैर मुल्की मुबस्सरीन को भी दावतनामे जारी कर दिए गए हैं। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक इंतखाबात की शफाफियत के लिए मुल्की गैर मुल्की मुबस्सरीन के लिए ओपन डोर पॉलिसी है। गैर मुल्की मुबस्सरीन को इलेक्शन कमीशन में एक्रीडेशन कराना लाजमी होगा। इलेक्शन कमीशन ने अपने दावतनामे में कहा कि गैर मुल्की मुबस्सरीन वीजे जल्द वसूल के लिए वजारत खारिजा के पाकिस्तान ऑनलाइन पोर्टल पर क्वाइफ जमा कराएं। एक्रीडेशन फॉर्म इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर डाउनलोड किए जा सकते हैं। और इसके अलावा उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से ये भी कहा गया है कि आप अपनी हमें राय दें कि इलेक्शन जो है उनको जल्द और साफ और शफाफ बनाने के लिए कौन से ऐसे इकदाम किए जा सकते हैं जिसकी वजह से इलेक्शंस को फ्री एंड फेयर और जल्द इनाकाद करवाया जा सकता है। और मुबस्सरीन की राय भी ली गई है कि आइन और कानून के मुताबिक हमें राय दी जाए। और दूसरी जानिब आपको बताएं कि तहरीक इंसाफ के लिए जो है वो मुश्किलात में मजीद इजाफा होता जा रहा है दिन ब दिन। और आज जो है वो रहनुमा तहरीक इंसाफ शहबाज गिल की बगावत पर उकसाने के केस में दोबारा नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए हैं। आपको ये बताएं कि शहबाज गिल के खिलाफ एक दफा पहले भी वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए हैं, लेकिन वो इस वक्त अमेरिका में है और पाकिस्तान वापस नहीं आ रहे, जिसकी वजह से उनकी गिरफ्तारी अमल में नहीं आ रही है। तो डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद के जज ने शहबाज गिल के खिलाफ बगावत पर उकसाने के केस की समाअत की। दौरान समाअत अदालत ने अपने रिमार्क्स में कहा कि केस में इश्तिहारी शहबाज गिल के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी दोबारा जारी किए जाते हैं। अदालत की जानिब से SHO को हदायत जारी करते हुए कहा गया कि शहबाज गिल जब भी नजर आए इन्हें गिरफ्तार करके अदालत में पेश किया जाए। दूसरी जानिब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चेयरमैन पीटीआई की जेल में सिक्योरिटी और तहफ्फुज की बुशरा बीबी की दरखास्त पर समाअत हुई है, जिसके दौरान चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने सवाल किया कि जेल बताया जाए कि जेल में चेयरमैन तहरीक इंसाफ को क्या सहूलियात दी जा रही हैं। केस की समाअत इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने की, जिसके दौरान बुशरा बीबी की जानिब से वकील लतीफ खोसा एडवोकेट हाजिर हुए। अदालत की जानिब से कहा गया कि सुप्रिंटेंडेंट जेल को बुला लेते हैं, वो आकर बता देते हैं कि सहूलतें दी जा रही हैं और क्या इकदाम किए जा रहे हैं। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने कहा कि इस दरखास्त पर ऑर्डर करके अगले हफ्ते केस दोबारा लगा देंगे, जिस पर लतीफ खोसा ने कहा कि पहले महफूज किए गए फैसले सुना दें, इन केसेस की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। जो सहूलियात नवाज शरीफ को पेश की जा रही हैं बाकियों को भी फ्राहम की जाए। जबकि दूसरी जानिब एडवोकेट जनरल पंजाब ने कहा कि चेयरमैन पीटीआई को जेल मैनुअल के तहत तमाम सहूलियत फराहम कर दी गई हैं। और आपको ये भी बताएं कि चेयरमैन पीटीआई की जानिब से वर्जिश साइकिल की डिमांड की गई थी, तो वो भी उनको अडयाला जेल में पहुंचा दी गई है। तो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक ने कहा कि अटक तो खुला इलाका है, वहाँ क्या सहूलतें थी, यहाँ क्या है। लतीफ खोसा ने कहा चेयरमैन पीटीआई की तो सजा भी मुअत्तल है, फिर भी ऐसा सलूक किया जा रहा है। खादुम हुसैन केस में आपकी अपनी जजमेंट है, आपने डायरेक्शन दी है, इसी पर अमल करा दे। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक ने कहा जेल सुप्रिंटेंडेंट को इसीलिए बुलाया जा रहा है ताकि तसल्ली हो जाए कि अमल दरामद हो रहा है या नहीं हो रहा। वकील लतीफ खोसा ने कहा कि 5 अक्टूबर को समाअत हुई तो अदालत ने फरकीन को नोटिस जारी किए। चेयरमैन पीटीआई की जेल में सिक्योरिटी और तहफ्फुज के लिए इकदाम नहीं किए गए। जबकि दूसरी जानिब आपको ये भी बताएं कि इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने जुडिशियल कम्प्लेक्स हमला तोड़ फोड़ केस में पीटीआई रहनुमाओं के दायमी वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए हैं, जिसमें 10 पीटीआई रहनुमाओं के दायमी वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए हैं। दायमी वारंट गिरफ्तारी अदालत में तलबी के बावजूद मुसलसल गैर हाजिरी पर किए गए हैं। इंसानी दहशतगर्दी की अदालत ने शिबली फराज, फरख हबीब, हमाद अजहर, अली नवाज ईवान, हसान नियाजी
اور عمر سلطان اور محمد عاصم کے بھی دائمی وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے ہیں۔ عدالت نے ملزمان کو اشتہاری قرار دیتے ہوئے حکم دیا ہے کہ ملزمان جہاں بھی نظر آئے انہیں گرفتار کر کے عدالت میں پیش کیا جائے، جبکہ ان میں جو فرق حبیب صاحب ہیں ان کو تو وہ پریس کانفرنس کر کے IPP میں چلے گئے تھے، اور ان کو یہ لگ رہا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ ہمارے 9 مئی کے جو معاملات ہیں وہ سارے رفع دفع ہو گئے ہیں، اب ہمیں کسی بھی قسم کے عدالت کو فیس نہ کرنا پڑے، لیکن ان کے جو ہیں ان کو اشتہاری قرار دے دیا گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے وہ مراد سعید صاحب جو ہیں وہ بھی اس وقت مفرور ہیں، یعنی کہ لاپتہ ہیں کہ کدھر ہیں، وہ روح پوش ہو چکے ہیں۔ تو ایک دفعہ اس سے پہلے بھی پولیس نے چھاپا مارا تھا، لیکن وہ پولیس کے پہنچنے سے پہلے ہی راولپنڈی سے فرار ہو چکے تھے۔ اس کے بعد اب عدالت نے ان کو اشتہاری قرار دیا ہے اور انہیں عدالت میں پیش کرنے کا حکم بھی دیا گیا ہے۔ جبکہ پاکستان تحریک انصاف کے دور میں سرکاری سوشل میڈیا ٹیمز کے ذریعے پروپیگنڈا کیے جانے کا انکشاف بھی ہوا ہے، جسے مختلف نجی ٹی وی چینل نے رپورٹ بھی کیا ہے۔ انہی سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے ذریعے 9 مئی کے واقعات میں کارکنان اور عوام کو اشتعال دلانے کی کوشش کی گئی اور فوجی تنصیبات پر حملے کرنے کے لیے بھی اکسایا گیا۔ دستاویزات کے مطابق خیبر پختونخوا کے بجٹ میں اس پروجیکٹ کی لاگت 870 ملین روپے رکھی گئی اور سالانہ ترقیاتی پروگرام کی آڑ میں سوشل میڈیا ٹیموں کو مضموم بیانیے پھیلانے کا ٹاسک بھی دیا گیا تھا۔ PTI کی ریاست مخالف پروپیگنڈے میں شامل پہلے سے موجود 800 اکاؤنٹ کی تحقیق کی گئی ہے۔ 72.5% اکاؤنٹس کا 2021 سے پہلے PTI کی طرف سیاسی جھکاؤ نہیں تھا، تاہم جون 2022 کے بعد 86% اکاؤنٹس نے اپنا سیاسی جھکاؤ تبدیل کیا ہے۔ ان میں سے 86% سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر PTI کا بیانیہ پوسٹ کرنا شروع کیا گیا۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے وکیل انتظار پنجوتا کا یہ بیان سامنے آیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ چیئرمین PTI کی جان کو خطرہ ہے، لیکن انتظامیہ اور عدالت اس حوالے سے کوئی بھی تسلی نہیں کروا رہی کہ ان کی سیکیورٹی کے حوالے سے کیا اقدامات کیے گئے ہیں ڈیلا جیل میں یا نہیں کیے گئے۔ تو اس پر جو ہے انہوں نے کہا کہ لیکن ہم اگر اس پر درخواستیں دے بھی دیتے ہیں سیکیورٹی کے تو 3 ہفتے تک تو وہ مقرر نہیں ہوتی، اگر مقرر ہو بھی جائے تو اس کا فیصلہ نہیں سنایا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اب بھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے جیل سیکیورٹی کیس کو مزید 1 ہفتے کے لیے ملتوی کر دیا ہے۔ دوسری جانب چیئرمین PTI کی جو ہے وہ ضمانتوں پر بھی درخواست کی گئی تھی کہ ان کی ضمانتیں جو ہے وہ بحال کی جائیں القادر ٹرسٹ اور توشہ خانہ نیب کیسز میں، جس پر جو ہے جسٹس بابر ستار نے سماعت کی ہے اور لطیف کھوسہ ایڈوکیٹ صاحب جو ہیں وہ عدالت میں پیش ہوئے۔ چیئرمین PTI کی جانب سے جسٹس بابر ستار نے ریمارکس دیے کہ ایک شخص گرفتار ہے تو نیب اپنے مقدمات میں بھی اس سے تفتیش کیوں نہیں کر رہا۔ لطیف کھوسہ نے کہا کہ یہی بات تو ہم کر رہے ہیں۔ جسٹس بابر ستار نے کہا آپ یہ نہیں کہہ رہے، آپ تو ضمانت کی درخواستیں بحال کرانے کی درخواست لائی ہیں، جس پر سردار لطیف کھوسہ نے کہا کہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ چیئرمین PTI کی عبوری ضمانت بحال کی جائے۔ جسٹس بابر ستار نے کہا ایک شخص گرفتار ہو چکا تو عبوری ضمانت کیسے بحال ہو سکتی ہے۔ لطیف کھوسہ کی جانب سے کہا گیا کہ اسی عدالت کے دوسرے بینچ نے ہماری 6 مقدمات میں عبوری ضمانت بحال کی ہے، جس پر جسٹس بابر ستار نے کہا جس بینچ نے یہ آرڈر پاس کیا میرا اسے اختلاف رائے ہے۔ جسٹس بابر ستار نے کہا میں یہ کیس نہیں سن رہا، جس بینچ نے فیصلہ دیا ہے وہی یہ کیس سنے گا۔ انہوں نے جسٹس بابر ستار کی جانب سے مزید کہا گیا کہ میرا موقف یہ ہے کہ ایک شخص گرفتار ہے تو دیگر مقدمات میں بھی اس کو گرفتار قرار دیا جائے گا۔ اور دوسری جانب جو ہے وہ شہباز گل صاحب نے جو امریکہ سے بیٹھ کر ایک ٹویٹ کی ہے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ختیجہ شاہ اور اندلیب عباس جو کہ اندلیب عباس صاحبہ چیئرمین PTI کے رہنما رہ چکی ہیں، وہ کل IPP میں انہوں نے شمولیت کر لی ہے، تو اس پر شہباز گل صاحب کا جو ہے وہ انہوں نے جو رد عمل کا دیا ہے اپنا، اس پر انہوں نے کہا کہ ختیجہ شاہ اور اندلیب عباس ایک ہی جگہ پر تھی۔ احتجاج کے دوران ختیجہ شاہ گرفتار ہوئی اور اندلیب عباس کو اشتہاری قرار پائیں۔ آج اندلیب عباس کے سارے گناہ معاف۔ یہ ہے کہانی سارے کے سارے 9 مئی واقعے کی۔ اداروں پر رحم کریں، جو نقصان آپ اداروں کا کر رہے ہیں شاید دہائیوں میں بھی ریکور نہ ہو سکے۔ تو یہ شہباز گل صاحب نے امریکہ سے بیٹھ کر اس بات پر جو ہے وہ تنقید کی گئی ہے کہ اندلیب عباس جو ہے انہوں نے PTI کو چھوڑ کے IPP کو جو جوائن کر لیا ہے، تو اس پر ان کے جتنے بھی 9 مئی کے واقعات میں وہ اشتہاری قرار دی گئی تھی تو ان کے سارے کیسز جو ہے وہ معاف کر دیے گئے ہیں۔ تو یہ اداروں پر ایک سوالیہ نشان ہے۔ جبکہ آپ کو جو ہے وہ سب سے اہم خبر بتائیں گے کہ شیر افضل مروت صاحب کی جانب سے PTI کی پالیسی کے مطابق انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کی پالیسی کے مطابق PTI کا کوئی بھی نمائندہ کامران شاہد، منیب فاروق اور عادل شاہ زیب کے زیر اہتمام کسی بھی ٹاک شو میں شرکت نہیں کرے گا۔ یہ فیصلہ PTI کور کمیٹی کے گزشتہ روز یعنی کہ پرسوں ہونے والے روز اس میں کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ غیر اخلاقی اور غیر پیشہ ورانہ مقاصد کے لیے تینوں اینکر پرسن کے رضا کرانہ استعمال نے ان صحافیوں کی شبہ کو بری طرح داغدار کیا ہے۔ PTI کے کارکنوں سے کہا جاتا ہے
کہ وہ تمام سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر ان افراد کی پیروی اور حمایت واپس لے لے، یعنی کہ ان کو جو ہے ان تین جو صحافی تھے، منیب فاروق جنہوں نے شیخ رشید صاحب کا انٹرویو کیا، اور اس کے بعد عادل شاہ زیب ہیں جنہوں نے صداقت عباسی کا کیا، اور اس سے پہلے کامران شاہد جنہوں نے عثمان ڈار صاحب کا انٹرویو کیا، یعنی کہ ان کا دیکھنے کا مقصد یہ ہے، ان کی پالیسی جو انہوں نے بنائی ہے کہ یہ جو ہمارے رہنما گئے ہیں ان میں ہو سکتا ہے کہ ان صحافیوں کا خود کا بھی مطلب انٹرسٹ ہو یا ہاتھ ہو، یا وہ بھی کسی ڈیل میں جو ہے وہ ملوث ہو، جس وجہ سے ہمارے رہنما ہمیں چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ اس وجہ سے انہوں نے پالیسی بنائی ہے کہ ان تینوں رہنماؤں ان تینوں صحافیوں کو ڈس فالو کیا جائے، یعنی کہ ان فالو کیا جائے سوشل میڈیا پر بھی، اور ان کی حمایت جو ہے وہ بند کر دی جائے۔ ہم اس کو مزید فالو نہیں کر کے اس کا بائیکاٹ کر دیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔